अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं फैसल तारिक। आज 30 अगस्त बरोज हफ्ता अलीमा खान के बेटे शारेज खान को जी आज इंसदाद दहशतगर्दी की अदालत लाहौर पेश किया गया। जज ने जो फैसला किया पूरी दुनिया जान चुकी है कि शारेज खान को जुडिशियल रिमांड पर जेल भेज दिया गया। लेकिन कमरा अदालत से जो अभी खबर आई है कि जज साहब क्या कर रहे थे, जज साहब कितने बेबस थे और जज साहब के सामने कौन कौन सी चीजें रखी गईं, और खास तौर पे जो अलीमा खान ने गुफ्तगू की है वो इंतहाई अहम है। आपसे गुजारिश है इस यूट्यूब चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और अपनी राय का इजहार जरूर करें। देखिए जी, 8 दिनों का जिस्मानी रिमांड मुकम्मल होने के बाद आज हथकड़ियों के अंदर उसी तरह पाकिस्तान का परचम पूरी दुनिया में लहराने वाला शारेज खान, छोड़ दे उसका ताल्लुक इमरान खान के खानदान से है या मरियम नवाज के खानदान से है, यानी ये ताल्लुक छोड़ दे, ताल्लुक पंजाब से है, खैबर पख्तूनख्वा से है, सिंध से है। पाकिस्तान का नाम उसने दुनिया में रोशन किया। हथकड़ियों के अंदर आलमी मीडिया भी था, सोशल मीडिया भी था और लोकल मीडिया भी था। एक तरफ नारे लग रहे थे इमरान खान के हक में। लाहौर में शदीद बारिश, शदीद इतनी लाहौर में बारिश कि जिना अस्पताल पानी से भरा हुआ है, यानी वहां पानी पहुंचा हुआ है और सड़कों पर पानी। उसके बावजूद बड़ी तादाद में वर्कर्स नारे लगा रहे थे, इमरान खान के हक में नारे, शारेज खान के हक में नारे, और हथकड़ियों के अंदर ऐसे जकड़ा हुआ था एक पढ़े लिखे नौजवान को, पाकिस्तान का जो कि एसेट है, पाकिस्तान का नाम रोशन करता है। स्याह रंग के कपड़े पहन रखे थे शारेज खान ने। अदालत में हथकड़ियों के अंदर जकड़ कर पेश कर दिया गया और जज साहब बेबस और प्रोसिक्यूटर वही। उन्होंने कहा डंडा भाई बरामद हो गया, बड़ी कामयाबी है, बहुत बड़ी कामयाबी हासिल कर ली है। अब ये सलाह वाला जो मसला है ना, बस आप इसको फारिग समझे। ये जो कल की खबर थी ना कि 300 के करीब देहात डूब गए हैं, और उस्मा बुखारी अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह कह रही थी कि 18 ही सिर्फ अमवात हुई हैं। हालांकि जो मामला है वो खावर घुमन साहब ने बताया। उन्होंने कहा खावर घुमन साहब ब्यूरो चीफ है ARY, उन्होंने कहा सिर्फ और सिर्फ 7 से 8 लोग तो मेरे गांव के अंदर लोग मर गए हैं, आप कैसे कहते हो। तो बहरहाल ये जो डंडा बरामद हो गया ना, ये अलीम खान की पार्क व्यू सोसाइटी को भी अब बचा लेगा, लोगों की जो अरबों रुपए की इन्वेस्टमेंट डूबी है उसको भी बचा लेगा, जो 300 देहात डूब गए हैं उनको भी बचाएगा ये जरूर इंशाल्लाह। ये डंडा जो बरामद हो गया है, ये उन्होंने कहा डंडा बरामद कर लिया। ये जो आगे चनियोड़ के अंदर तबाही है, कमालिया के अंदर है, जंग के अंदर है, मुल्तान के अंदर है, सिंध जा रही है, ये डंडा जो है ना, ये जो बरामद हो गया है, ये जादू की छड़ी वो बड़ी जज साहब को भी सुरखरू करेगी कि आपने अपने मनसब पर बैठ के बहुत अच्छा काम किया, और प्रोसिक्यूटर साहब को। बहरहाल डंडा जी बरामद हो गया। अब हुआ कि कमरा अदालत के अंदर क्या हुआ। खबर यह है कि लाहौर इंसदाद दहशतगर्दी अदालत में आज अलीमा खान के बेटे शारेज खान के हक में 7 अफराद 7 गवाहान, एक तरफ है एक डंडा, ये याद रखिएगा, डंडा वर्सेस 7 बंदे जिंदा सलामत, डंडा वर्सेस बंदे। 7 अफराद ने बयान हल्फी जमा कराया कि 7 मई से 12 मई तक वो उनके साथ चित्राल ट्रिप पर थे। भाई 7 लोग आ गए, गवाह आ गए, बयान हल्फी लेके आ गए। उन्होंने कहा भाई हमारे साथ ट्रिप पे था बंदा, दूसरी तरफ डंडा, इधर है बंदे। अच्छा, ट्रिप पर थे, लाहौर वकूआ वाली जगह पर नहीं थे। दीगर तस्वीर बतौर एथलीट बैन अल-अक़वामी मुकाबलों में शिरकत की खबरें, तस्वीर पाकिस्तान में आने जाने की एयर टिकट्स पेश की गई। लेकिन तफ्तीशी अफसर ने कहा कि गुज़श्ता रात 12 बजे मुझे ये सारे सबूत दिए गए हैं, मैं इनकी तस्दीक नहीं कर सका। अदालत ने तफ्तीशी अफसर को, अदालत ने कहा भाई तफ्तीशी अफसर साहब, और ये सारे सबूत बस आपकी बात बड़ी है, जो रात को 12 बजे की आपने बात की है ना, ये आपकी बात बड़ी है, सारे सबूत एक तरफ रख देना। तराजू है ना, इंसाफ का तराजू ऐसे है, एक तरफ डंडा निकल आया, अच्छा इंसाफ के तराजू के अंदर सबूत रख दें, तस्वीरें रख दें, शवाहिद रख दें। एक तरफ प्रोसिक्यूटर साहब ने कहा जज साहब वो तो मैंने देखे रात को और वेरीफाई नहीं कर सका। जज साहब ने कहा बिल्कुल ठीक है,
ساتھ ہی انہوں نے کہا کہ 30 دن کا مزید جسمانی ریمانڈ دے دیں. اب جج نے وہ والی استدعا، یعنی وہی نا جیسے جسمانی ریمانڈ کیا، یہ تو کیس ہی نہیں بنتا تھا. اب جج نے کہا ٹھیک ہے، آپ دستاویزات کی چھان بین کر کے چلان جمع کرا دیں کہ یہ واقعی تصدیق ان کی ہوئی ہے یا نہیں ہوئی، اور میں شاہریز خان کو جوڈیشل ریمانڈ پہ جیل بھیج دیتا ہوں. حالانکہ توقع یہ تھی اس طرح کا ٹچا کیس، اس کے اندر فوری طور پہ مقدمہ فارغ ہو جائے گا، یعنی ڈسچارج کر دیں گے. جج کہیں گے دیکھو یار یہ کیا تم لے الٹا جرمانہ کریں گے، ایک شریف بندے کو کہاں سے جو ہے وہ پکڑ کے لے آیا ہو. بہرحال لمبی چوڑی صورتحال ہے. ذرا میں علیمہ خان نے آج بڑی معنی خیز گفتگو کی ہے، وہ آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں. علیمہ خان کہتی ہے حکومت پاکستان کیوں نہیں بتا رہی، یعنی کیوں، اور حکومت پاکستان کیا بتائے. کے پی کے ڈوب گیا، سندھ ڈوب رہا ہے، پنجاب ڈوبا ہوا ہے، لوگ مر رہے ہیں، شہباز شریف چائنا چلے گئے. پہلے میڈم چیف منسٹر وہ جاپان کے دورے پہ، پھر مری میں آ کے بیٹھ کے شروع ہو گئی، اور اب شہباز شریف صاحب چائنا چلے گئے. تو وہ کسی کو کیا بتائیں گے. کہتی ہیں حکومت پاکستان کیوں نہیں بتا رہی کہ ہندوستان جان بوجھ کر پانی چھوڑ کر پنجاب کو ڈبو رہا ہے. حکومت پاکستان بتائے کہ انڈین ڈیمز میں کیا پیچھے اتنا پانی آ گیا تھا یا واردات ڈالی گئی، یعنی اس حوالے سے بتائے نا کہ انڈیا کا کیا رول تھا. کیا صحیح معنوں میں انڈیا نے کوئی اس طرح کا بدلہ لیا جنگ والا، یا آبی جہاریت کی ہے، یا کیا حقیقت تو بتائیں لوگوں کو. کہتی آج اگر توشہ خانہ کی سماعت ہوتی، یعنی آج کیونکہ سماعت ملتوی ہو گئی ہوتی، تو ہم اڈیالہ جیل ہوتے. کہتے میں اپنے بیٹے کے لیے نہ آتی. علیمہ خان کہتی میں اپنے بیٹے کے لیے نہ آتی، میں جو ہے وہ ادھر ہوتی، اڈیالہ پہنچتی اپنے بھائی کے لیے. تو کہتے ہیں آج ہم اڈیالہ جیل ہوتے، ہم آج یہاں اے ٹی سی نہ آتے. ہم صرف اس لیے آئے ہیں کہ کیونکہ توشہ خانے کی سماعت ملتوی ہوئی ہے. کہتے ہیں شاہریز کی بیٹی کو ساتھ لائی تھی تاکہ والد سے مل سکے. پرسوں بڑی بیٹی کی 6ویں سالگرہ ہے، وہ بیمار تھی، نہیں آ سکی. ہمارا خیال تھا آج کیس خارج ہو جائے گا. انہوں نے کہا ہمارے سارے ثبوت سامنے رکھ دیے، ایک چیز گواہ لے کے آگے، دوسری طرف ڈنڈا نکل آیا، تو وہ سب کچھ نکل. کہتے ہیں ہمارے بچے، اب یہاں سنیے گا، ہمارے بچے ان چیزوں سے نہیں گھبراتے. تو کہتے ہیں ہمارے بچے نہیں ڈرتے ان چیزوں سے، یہ جیلوں سے کہ وہ ماموں کا ساتھ چھوڑ دیں گے. کیونکہ ہمارے بچے ان چیزوں سے نہیں گھبراتے. ہم نے شاہریز کو کہا کہ جا کر شیر شاہ سے جیل میں ملنا، حسان نیازی سے ملنا، یعنی اپنے چھوٹے بھائی سے بھی ملنا، اپنے خالازاد بھائی سے بھی ملنا، سب سے ملنا، اور وہ اس چیزوں سے نہیں گھبراتے. اچھا، شاہریز خان کہتی ہے کہ شاہریز نے آج مجھے کہا، یعنی وہ مسلسل اپنی ماں کو تسلیاں دے رہا تھا. ایک دن بھی پولیس کی حراست میں آگے رہنا بڑا مشکل ہوتا ہے. لوگ کہتے ہیں نا فلانا فلانا، ممی ڈیڈی لوگ جو بزنس کرنے والے پڑھے لکھے لوگ، پولیس کا رویہ پنجاب پولیس آپ جانتی ہیں. تو کہتے ہیں شاہریز نے آج مجھے کہا کہ اماں آپ نے گھبرانا نہیں ہے، کاروبار کا نقصان ہو رہا ہے، آپ نے یہ نہیں سوچنا، رزق اللہ کی دین ہے. آپ جو ہے نا مجھے آپ نے رزق اللہ دے گا، کاروبار کا نقصان ہو جائے وہ بھی کوئی پرواہ نہیں ہے. جیل چلا گیا ہوں، پہلے تھانے میں تھا، گرفتار ہوا، تو کسی بھی چیز سے آپ نے گھبرانا نہیں ہے. کہتی ہیں آج جج نے ثبوتوں کی پوری فائل اٹھائی. اب بے بسی دیکھیے گا، پوری فائل اٹھائی اور اندر چلا گیا جج منظر علی گل. صاف نظر آ رہا تھا کہ جج مجبور ہے. یہ ہے اصل بات، یہ ہے اصل بات، جج مجبور ہے. واہ، جس ملک کے اندر یہ حالت ہو، جج مجبور تھا. انصاف دینے والے جس ملک کے اندر جج مجبور ہے. اندازہ کریں. شاہریز کو جوڈیشل کرنا تھا، حالانکہ جج کو پتا تھا کہ کیس خارج ہونا چاہیے. بہرحال شہباز شریف صاحب چائنا کے دورے پر ہیں، پورا ملک ڈوبا ہوا ہے. فیلڈ مارشل صاحب جو ہے وہ کل خود گئے تھے دورے کرنے کے لیے. آج صالح ظافر صاحب نے بڑی بڑھ چڑھ کے خبر بھی لگائی ہوئی ہے. خبر صالح ظافر کی، سردار جی تہاڈا کے حال ہے، اسی چاہتے ہاں کہ تسی سدا انج ہی ہسدے وسدے رہو. تہانوں مل کے مینوں بڑی خوشی ہوئی ہے. بری افواج کی سربراہ فیلڈ مارشل سید عاصم منیر کی سیلاب زدہ علاقوں کے دورے میں سکھ رہنماؤں سے بے تکلف پنجابی میں گفتگو.
یہ صالح ظفر صاحب نے لمبی چوڑی خبر لگائی ہے کہ وہ ملے اور گئے. بہرحال اچھی بات ہے. فیلڈ مارشل یا کوئی بھی ہو, یہ مشکل وقت ہے, لوگوں کے ساتھ کھڑا ہونا چاہیے. ایسا نہیں کہ ایک سوسائٹی کو بچانے کے لیے باقی سارے لوگوں کو ڈبو دیں. اور آج پارک ویو سوسائٹی کی پریس ریلیز ہے میرے سامنے. پارک ویو کی انتظامیہ اس مشکل وقت میں اپنے تمام رہائشیوں کے ساتھ کھڑی ہے. ہم ان کو یقین دلاتے ہیں کہ انتظامیہ ان کو کبھی تنہا نہیں چھوڑے گی. جس گھر کا بھی اس سیلاب میں نقصان ہوا ہے, ہم ایک کا ازالہ کریں گے. یہ پارک ویو کہہ رہا ہے. کل تک یہی پارک ویو علیم خان کہہ رہے تھے سفید کپڑے پہن کے نقصان ہی کو نہیں ہوا, کچھ بھی تو نہیں ہوا. بہرحال پاکستان زندہ باد.